أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، آج ہم انشاءاللہ تعالی دانت میں درد کے لیے ایک دعا آپ کی خدمت میں لے کر آئے ہیں. جس شخص کے دانت میں درد ہو وہ اپنی انگلی درد والے دانت پر رکھ کر یہ دعا پڑھے. یا حی یا قیوم یا رحمان یا رحیم یا ذا الجلال والاکرام یا نور السماوات والارض والارض وما بينهما ورب العرش العظيم. ایک مرتبہ پھر سے سن لیں. یا حی یا قیوم یا رحمان یا رحیم یا رحیم یا ذا الجلال والاکرام یا نور السماوات والارض وما بینهما ورب العرش العظیم. یہ دعا جس شخص کے دانت میں درد ہو وہ اپنی انگلی درد والے دانت پر رکھ کر یہ دعا پڑھے، انشاءاللہ تعالی ضرور شفا ملے گی.